أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِنَ الصَّالِحِينَ وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ أُولَئِكَ الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ فَإِنْ يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ أُولَئِكَ الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ فَبِهُدَاهُ مُقْتَدِهِ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرَى لِلْعَالَمِينَ صدق اللہ العظیم. گزشتہ رکوع میں یہ بات واضح کی گئی تھی کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو کفر اور شرک سے نکالنے کے لیے سورج چاند ستاروں پر غور و فکر کی دعوت دی اور بتلایا کہ جن کو تم خدا مان کر پرستش کرتے ہو یہ تو غائب ہو جاتے ہیں. سورج دن بھر کی مسافت طے کر کے رات کو غائب ہو جاتا ہے, چاند مہینے کی کچھ راتوں میں ظاہر ہوتا ہے اور پھر غروب ہو جاتا ہے, ستارہ بھی کچھ راتوں میں ظاہر ہوتا ہے اور پھر غروب ہو جاتا ہے. تو لا احب الآفلین, جو غائب ہو جانے والے ہیں ان کو میں پسند نہیں کرتا. وجہ یہ ہے کہ جس وقت یہ تینوں سورج چاند ستارے غائب ہوتے ہیں دنیا تو اس وقت بھی قائم ہے, تو اس کو قائم رکھنے والا کون ہے؟ اس کو تلاش کرو. سورج دیوتا نہیں ہو سکتا اس لیے کہ زیادہ سے زیادہ دن میں وہ فائدہ پہنچاتا ہے, چاند کی چاندنی زیادہ سے زیادہ رات کو فائدہ پہنچاتی تو دن میں غائب, ستارہ بہت ہی مختصر مدت کے لیے طلوع ہوتا ہے اور پھر غروب ہو جاتا ہے, تو یہ خدا کیسے ہو سکتے ہیں؟ خدا تو وہ ہے جو اس کائنات کا نظام 24 گھنٹے ہر لمحے ہر وقت چلا رہا ہو. تو جب ابراہیم نے یہ بنیادی غور و فکر کی دلیل ان کے سامنے پیش کی تو ظاہر ہے ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا, اور جب وہ لاجواب ہو گئے تو ابراہیم نے اعلان کر دیا کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا, میں تو اپنے دل و دماغ کو یکسو بنا کر صرف اسی ذات کی طرف متوجہ ہوں جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے. آسمان و زمین کی فطرت کا ذکر کیا ہے, فطر السماوات والارض, یعنی یہ سورج چاند ستاروں میں جو توانائی موجود ہے یہ بھی اسی اللہ کی پیدا کرتا ہے. اللہ نے ان کی فطرت میں یہ بات رکھی ہے کہ وہ دن بھر طلوع ہوں سورج اور لوگوں کو فائدہ پہنچائے. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا
سورج غروب ہو رہا تھا اور مدینے سے باہر ایک پہاڑی پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے اور ساتھ ہی ابو ذر تھے، سورج کی ٹکیا غروب ہو رہی تھی، تو حضور نے ابو ذر سے پوچھا کہ بتاؤ یہ سورج یہاں سے غروب ہو کے کہاں جاتا ہے؟ ابو ذر غفاری نے کہا کہ اللہ و رسول ہو عالم، مجھے تو معلوم نہیں ہے، اللہ اور اس کے رسول کو زیادہ پتہ ہوگا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ سورج یہاں سے غروب ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش الٰہی کے سامنے حاضر ہوتا ہے اور اللہ سے پوچھتا ہے کہ کیا اگلے دن کے لیے مجھے طلوع ہونا ہے؟ اللہ پاک اجازت دیتے ہیں تو پھر اگلے دن مشرق سے یہ طلوع ہوتا ہے، اور اگر اللہ اجازت نہ دے تو سورج کی مجال نہیں ہے کہ یہ اگلے دن طلوع ہو۔ کسی کی اتھارٹی اور حکمرانی قائم ہو تو ڈیوٹی ہوگی، اگر حکومت ہی سرے سے نہ ہو تو پھر مقررہ وقت پر اس کا نکل کر اپنی ذمہ داریاں پوری کرنا وہ کیسے ممکن ہے؟ اور حضور نے فرمایا ابو ذر سے کہ دیکھو قیامت میں جب اللہ نے اس پوری کائنات کا نظام لپیٹنا ہوگا تو سورج اجازت مانگے گا کہ میں نے مشرق سے طلوع ہونا ہے، اجازت ہے یا نہیں؟ اللہ پاک فرمائیں گے کوئی اجازت نہیں، مشرق سے طلوع ہونے کے بجائے اب تم جہاں سے غروب ہوئے ہو یہیں سے دوبارہ لوٹو، الٹے چکر شروع ہو جائیں گے۔ تو سورج جہاں غروب ہوا تھا وہیں سے جب دوبارہ نکلے گا تو پوری کائنات کا نظام درم برم ہو جائے گا، کیونکہ چکر سیدھا چل رہا ہو، سائیکل صحیح چل رہا ہو تو کام ہوتے ہیں، اور اگر چکر ہی الٹا چلنے لگ جائے تو کائنات کی تمام چیزیں ٹوٹ پھوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گی، قیامت کا اعلان ہو جائے گا۔ جب سورج کی یہ حیثیت ہے کہ وہ خود کوئی طاقت نہیں ہے، اس کی فطرت یا ساخت، اس کے کرنے کا کام وہ اللہ نے اس کے اندر رکھا ہے، تو میں کیوں نہ اس کو خدا مانوں؟ یہ جو پوری دلائل بیان کیے گئے تھے، اس رکوع کے آغاز میں اللہ پاک یہ فرما رہے ہیں کہ یہ ابراہیم کا بھی اپنا کمال نہیں تھا، وَتِلْكَ حُجَّتُنَا، یہ ہماری دلیل تھی۔ اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے یہ دلیل ابراہیم کو دی تھی، آتیناہا، ہم نے ابراہیم کو یہ دلیل دی تھی، ابراہیم علی قومہ، اس کی قوم کے خلاف۔ انبیاء علیہم السلام اپنے اپنے زمانے کے سب سے زیادہ اعقل الناس ہوتے ہیں، سب سے زیادہ عقل مند ہوتے ہیں، باقی انسانوں کی عقل اس درجے کی نہیں ہوتی، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ وحی الہی عقل سے بھی بہت اونچے درجے کی ہوتی ہے۔ تو گو ابراہیم عقل مند ہے، لیکن اللہ پاک فرماتے ہیں کہ ایسے عقل مند آدمی کو ہم نے ہی بہت اونچے درجے کی عقلی دلیل ان کے دماغ میں ڈالی، علی قومی ہی، ان کی قوم کے خلاف، کہ جو کفر اور شرک میں ان کی قوم، خاص طور پر ان کا باپ آزر جو حکمران بھی ہے بابل کا، تو اس پورے حکمرانی کے نظام کے پیچھے جو سورج یا چاند یا ستاروں کی پرستش کا نظام موجود تھا، اس کو توڑنے کے لیے ابراہیم کے دماغ میں ہم نے ہی عقل ڈالی۔ وَتِلْكَ حُجَّتُنَا، یہ ہماری دلیل تھی جو ہم نے ابراہیم کو دی تھی، عَلَىٰ قَوْمِهِ، اس کے قوم کے خلاف۔ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ، ہم جس کا چاہیں درجہ بلند کریں۔ ابراہیم علیہ السلام کا جسمانی ساخت اور ذہنی صلاحیت اور استطاعت کے مطابق تو بہت اعلیٰ درجہ تھا، تو مزید درجے ہم بلند کریں یہ ہمارا اختیار ہے، اللہ کے اختیارات کو کون چیلنج کر سکتا ہے؟ تو جو کائنات کا عالمگیر نظام ہے اس کے مطابق ہم نے ابراہیم کے بہت بلند درجے مقرر کیے ہیں۔ سورۃ البقرہ میں کہا گیا تھا کہ ہم نے ان کو امام انسانیت بنایا ہے،
تو جیسے یہودیوں کے خلاف بنیادی جو ان کے غلط تصورات تھے ان کا رد کرتے ہوئے ابراہیم کی تحریک حنیفیت کی طرف دعوت دی گئی تھی، جیسے سورۃ آل عمران میں عیسائیوں کو ابراہیمی فکر کی طرف دعوت دی گئی تھی، نساء اور مائدہ میں عربوں کو دعوت دی گئی تھی، تو اس سورۃ الانعام میں قرآن حکیم نے یہاں جتنے بھی دنیا بھر کے ستارہ پرست جو ستاروں کو پوجنے والے ہیں یا فلکیاتی نظام کے تحت لوگوں کی پیدائش اور سیاست و معیشت کے فیصلے کرنے والے ممالک ہیں جن کا مرکز اس زمانے میں ایران اور بابل تھا، تو ان تمام کا رد کر کے ابراہیم علیہ السلام نے یہ حجت قائم کی ان پر، اور ابراہیم کی جو بنیادی تعلیم ہے دعوت حنیفیت ہے اس کی حقانیت واضح کی گئی۔ ان ربک حکیم علیم، بے شک تیرا رب بہت ہی حکمت والا اور بہت ہی جاننے والا اور باخبر ہے۔ کسی بھی نظم و نسق کو چلانے کے لیے دو صلاحیتوں کی ضرورت، ایک تو یہ کہ آپ کے پاس مکمل معلومات ہو، علم بڑا وسیع ہو، تمام حقائق آپ جانتے ہوں، اور دوسرے یہ کہ جو کچھ معلوم ہو یا جن لوگوں پر حکمرانی کرنی ہے ان کا نظام حکمت پر مبنی ہو، معلومات کی ایسی درست ترتیب جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچے، انسانیت کا نفع ہو، اس کا تعلق حکمت سے۔ معلومات تو بڑی وافر ہوں لیکن حکمت نہ ہو تو وہ بھی نتیجہ پیدا نہیں کر سکتا۔ اس لیے اللہ کا یہاں وصف بیان کیا کہ حکیم بھی بہت ہے اور علیم بھی بہت ہے۔ حکمت اور علم والے نے ابراہیم علیہ السلام کو بھی یہی دو چیزیں عطا کی ہیں جیسا کہ آگے تفصیل آ رہی ہے۔ قرآن حکیم کہتا ہے وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو پر نہ صرف یہ کہ یہ احسان کیا کہ اپنی دلیل ان کو عطا کی، اپنی قوم پر انہیں فتح عطا کی، بلکہ وہاں سے بابل سے نکال کر کنعان کا مرکز عطا کیا، اور اس کنعان کے مرکز میں ان کو اسحاق علیہ السلام جو ہزاروں انبیاء کے باپ ہیں ایسا عظیم الشان بیٹا عطا کیا جو ان کے حکمت اور علم کا وارث بنا۔ بیٹے تو دنیا بھر میں لوگوں کے حسب کے ہوتے ہیں تبھی نسل انسانی ارتقا کر رہی ہے، لیکن ایسا بیٹا جو باپ کی حکمت اور علم کا وارث ہو، نسبی اور نسلی وراثت تو تمام انسانوں میں چلتی ہے لیکن حکمت اور علم کا وارث ہو کر کل انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے کردار ادا کرے، وہ ایک عظیم الشان بیٹا ہے۔ اس لیے وہبنا لہو، ہم نے ہی عطا کیا تھا اسحاق جیسا اولوالعزم پیغمبر ابراہیم کو، اور پھر صرف اسحاق تک بات نہیں، اسحاق کے بعد ہم نے اسحاق کو یعقوب دیا، وہ بھی اتنا اولوالعزم کہ آج بنی اسرائیل اسی کے نام سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ اسرائیل یعقوب علیہ السلام ہی کا نام ہے، عبرانی زبان میں ایل اللہ کو کہتے ہیں اور اسراء کا معنی ہے بندہ، اسرائیل کا لفظی ترجمہ ہے عبداللہ، عربی زبان میں اس کا ترجمہ عبداللہ ہے، اللہ کا بندہ۔ تو اللہ کا بندہ یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کا نام ہے، اور ان کی جتنی بھی اولاد دنیا بھر میں پھیلی ہے وہ بنی اسرائیل ہے۔ قرآن حکیم کہتا ہے کہ اتنے اونچے درجے کے دو بیٹا بھی اور بیٹے کے ساتھ آگے پوتا بھی، وہ بھی ہم نے ابراہیم کو دیا کہ وہ اس تحریک حنیفیت کے فروغ کے لیے دنیا میں کام کرے۔ کلن ہدینا، ان کو بھی ہدایت ہم نے ہی عطا کی تھی، یہ از خود ہدایت یافتہ نہیں تھے، ہم نے ان کو ہدایت عطا کی ہے۔ کلن ہدینا،
اور انہی پر بس نہیں کہ ابراہیم اور اس کا بیٹا اسحاق اور پھر اس کا بیٹا یعقوب، قرآن نے آگے فہرست بیان کی ہے، وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ، ابراہیم کے نہ صرف بیٹے اور پوتے اولو العزم نبی تھے بلکہ ابراہیم جس نسل سے ہیں تو ان کا جد امجد آدم ثانی نوح علیہ السلام کو بھی ہم نے ہی ہدایت دی تھی، نوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ، اس سے پہلے ان کے باپ نوح کو بھی ہم نے ہدایت دی تھی۔ اور یہ بات صرف باپ بیٹے اور پوتے تک ہی محدود نہیں، قرآن کہتا ہے وَمِن ذُرِّيَّتِهِ، ابراہیم کی آگے اولاد میں اسحاق اور یعقوب کی نسل میں ہم نے داوود اور سلیمان دو دو انبیاء کا تذکرہ کیا ہے، داوود و سلیمان، ایوب و یوسف، موسیٰ و ہارون۔ قرآن حکیم اپنی آیات میں اپنی گفتگو میں انتہائی باریک فرق کو بھی ملحوظ رکھتا ہے، اللہ کا کلام ہے، داوود اور سلیمان دونوں باپ بیٹا بھی ہیں اور دونوں سیاستدان اور حکمران بھی ہیں۔ داوود کو اللہ نے خلیفہ بنایا، یا داوود انا جعلنا کا خلیفۃ فی الارض، اور سلیمان علیہ السلام کو بھی حکم اور علم دے کر حکمرانی عطا کی تھی۔ تو صرف یہی نام نہیں کہ ہم نے ان کو حکمت اور علم اور نبوت دی ہو، بلکہ ہم نے ان کو سیاست اور حکمرانی اور خلافت بھی دی ان کی اولاد میں، ابراہیم کی اولاد میں، اس کی آگے ذریت میں ایسے اولو العزم بادشاہ بھی پیدا ہوئے ہیں، داوود جیسے، جس نے جالوت کا خاتمہ کر کے بنی اسرائیل کی حکمرانی اور ریاست جو طالوت کی وراثت میں ملی تھی اس کو سنبھالا، اور پھر داوود کی وراثت کو ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام نے بام عروج تک پہنچایا۔ اور یہ وراثت اور بادشاہت کوئی نسلی یا گروہی مفادات کے لیے نہیں تھی، بلکہ اللہ کے دین کو غالب کرنے، دعوت حنیفیت کو فروغ دینے اور اس کے مطابق عملی نظام قائم کرنے کے لیے تھی۔ تو دو دو انبیاء جوڑا جوڑا ذکر کیا ہے، داوود و سلیمان، ابراہیم کی اولاد میں دو اور اولو العزم لوگ ہیں، ایوب و یوسف، ایوب علیہ السلام اور یوسف علیہ السلام، دونوں میں بڑی مناسبت یہ ہے کہ انہوں نے بہت اذیتیں اور مصیبتیں برداشت کر کے صبر و استقامت کا مظاہرہ کیا۔ صبر ایوب بڑا مشہور ہے کہ کتنی ذاتی اور جسمانی طور پر تکلیفیں اور اذیتیں برداشت کی، قرآن نے دوسری جگہ پر کہا ہے کہ ہم نے ان کو صابر و شاکر پایا، اور نعم العبد، وہ بہت ہی اچھا بندہ تھا، عبدیت کے اعلیٰ ترین مقام پر تھا۔ تو ایوب کے اندر جو صبر و استقامت ہے اس کا ذکر کیا، اور یوسف علیہ السلام جو بچپن سے ہی اپنے بھائیوں کی زیر ستم رہے، مصر میں جا کر جیل کاٹی، پتھر توڑے، 9 سال تک مشقت برداشت کی، تو ایوب اور یوسف دونوں میں صبر و استقامت کا اعلیٰ ترین پہلو ہے کہ مخالفانہ ماحول میں رہ کر بھی اپنے نظریے پر قائم ہے۔ جیل میں دو آدمی جب خواب کی تعبیر معلوم کرنے آتے ہیں تو وہاں بھی وہ دعوت حنیفیت کو ترک نہیں کرتے، صاف طور پر کہہ دیتے ہیں کہ واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب ما کان لنا ان نشرک باللہ من شیء، کہ میں تو اتباع کرتا ہوں ابراہیم کی، اپنے آبا و اجداد کی، اس مصر کی حکومت کو، ظالم حکومت کو میں نہیں مانتا، میں شرک اور کفر کے اندر مبتلا ہونے والا نہیں ہوں۔ تو دونوں انبیاء نے صبر و استقامت کی اعلیٰ ترین مثال قائم کی، اس لیے قرآن حکیم نے داوود و سلیمان کے بعد ایوب و یوسف کا تذکرہ کیا۔ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے اس لیے ترجمہ کرتے ہوئے اس نازک فرق کا لحاظ رکھا ہے، حالانکہ ویسے تو ہر ایک نبی کے بعد واؤ آئی ہے، داوود و سلیمان و ایوب
و یوسفہ و موسیٰ و ہارون، لیکن حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے ترجمہ کرتے ہوئے کہا کہ ان کی اولاد میں داوود اور سلیمان کو کا جملہ یہاں لائے ہیں، لفظ لائے ہیں، و ایوبا و یوسفا، ایوب اور یوسف کو، پھر آگے موسیٰ اور ہارون کو، ورنہ تو ہر ایک کے بعد کو آنا چاہیے تھا۔ تو دو دو نبیوں کے دو جو اعلیٰ ترین مقام ہیں اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے جامع ترجمہ کیا ہے کہ ایوب اور یوسف میں صبر و استقامت کے اندر اعلیٰ مقام پایا ہے، اور موسیٰ اور ہارون دونوں بھائی بھی ہیں اور دونوں بیک وقت بنی اسرائیل کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے، دونوں نے مل کر اس بنی اسرائیل کو غلامی سے نکال کر آزادی اور حریت عطا کرنے کی جدوجہد اور کوشش کی ہے۔ تو قرآن نے ان انبیاء کا تذکرہ کیا کہ یہ ابراہیمی کی اولاد میں سے تھے، یہ چھ انبیاء علیہم السلام۔ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، ایسے ہی ہم صفت احسان رکھنے والے نیک لوگوں کو بدلہ دیتے ہیں۔ ابراہیم نے چونکہ انسانیت کو درست راستے پر چلایا، دعوت حنیفیت کے ذریعے سے کل انسانیت کی ترقی کے قواعد و ضوابط بیان کیے، امام انسانیت ہے وہ، تو انسانیت کو جس انسان نے درست ٹریک پر چلایا، ہم نے اس کی اولاد کے اندر انبیاء علیہم السلام کا سلسلہ قائم کیا۔ کوئی 4000 کے قریب بنی اسرائیل کے انبیاء ہیں جو ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے۔ قرآن نے کہا اسی پر بس نہیں، آگے چلیے، وزکریہ و یحییٰ و عیسیٰ و الیاس، ہم نے زکریہ علیہ السلام عطا کیا ابراہیم کی اولاد میں، یحییٰ، عیسیٰ اور الیاس، چار نبیوں کا اکٹھے تذکرہ کیا ہے۔ حالانکہ پہلی فہرست میں بھی ساتھ ہی نام لیا جا سکتا تھا، لیکن ان چاروں کا مزاج بھی ایک جیسا ہے۔ زکریہ اور یحییٰ باپ بیٹا ہے، عیسیٰ اور الیاس دونوں کا مزاج ایک جیسا ہے۔ تو یہ چار انبیاء جو غیر معمولی روحانی طاقت کی وجہ سے جدوجہد اور کوشش کرنے والے ہیں، جن کی گو بہیمیت کسی درجے میں کم تھی لیکن روحانیت کے اعلیٰ ترین مقام پر فائز تھے، ملکیت ان کی بہت اونچے درجے تھی۔ چاروں انبیاء کا تذکرہ قرآن نے دوسری جگہ پر کیا ہے تو ان کے کام کی حقیقی نوعیت واضح ہو جاتی ہے۔ امام شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن فہمی کے لیے جو ایک اہم ترین کتاب، خاص طور پر انبیاء کے حقائق معلوم کرنے کے لیے، تعویل الاحادیث لکھی، تو اس میں ان تمام انبیاء کا جو اصل بنیادی کردار ہے ارتفاقات کے حوالے سے اور اقترابات کے حوالے سے، اور ان کی زندگی کے واقعات کا تحلیل و تجزیہ اس جامع ترین کتاب میں شاہ صاحب نے کیا ہے، جو قرآن حکیم کی تعلیمات سے ہی ماخوذ ہے۔ قرآن کہتا ہے کل من الصالحین، یہ سب کے سب نیک لوگ تھے۔ چاروں کا تذکرہ کر کے الگ جملہ لائے ہیں، پہلے والے انبیاء کا تذکرہ کر کے کہا تھا نجزی المحسنین، صفت احسان رکھنے والوں کو ہم یہ بدلہ دیتے ہیں۔ صفت احسان بہت اونچے درجے کی نسبت، کہ انت عبد اللہ کانک تراہ، حضور سے پوچھا گیا کہ یہ احسان کیا ہے، مل احسان، تو حضور نے فرمایا کہ تم عبادت کرو ایسے اللہ کی کہ تم خدا کو دیکھ رہے ہو، عبادت کرتے وقت تم خدا کو دیکھو، اور اگر یہ صلاحیت نہ ہو تو کم از کم یہ تو ہو کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، یہ احسان کا وصف۔ تو یہ انبیاء وہ ہیں جو نجزی المحسنین سے پہلے ذکر کیا، جن کا کہ جو صفت احسان کے اعلیٰ مقام پر ہے۔ امام شاہ ولی اللہ دہلوی نے اللہ سے تعلق قائم کرنے کے دو
طریقے بیان کیے ہیں، اور وہ انسانوں کی دو طرح کی صلاحیتوں والے افراد کی مناسبت سے ہیں۔ ایک کے لیے شاہ صاحب نے اصطلاح استعمال کی ہے تطلع الی الجبروت، اور دوسرے کے لیے اصطلاح استعمال کی ہے تشبہ بالملکوت، فرشتوں کے ساتھ مشابہت اختیار کرنا، اور دوسرا یہ کہ اللہ کی ذات و صفات تک رسائی حاصل کرنا، تطلع جھانکنا، وہاں تک پہنچنا۔ ہو تو فرشتوں کی اعلیٰ ترین عادات کا حامل، لیکن بسا اوقات کبھی کبھی وہ ذات باری تعالیٰ کے مشاہدہ حق کے اندر مستغرق ہو جائے، یہ تطلع بالجبروت۔ تو صفت احسان جس کی حقیقت خود حضور نے بیان فرما دی، وہ تطلع الی الجبروت جن کی ملکیت عالیہ اور جن کی بہیمیت عالیہ ہوتی ہے، تو وہ صفت احسان کے اعلیٰ مقام پر ہے۔ تو ان انبیاء کا تذکرہ کر کے قرآن نے یہ کیا، اور زکریہ، یحییٰ، عیسیٰ و الیاس کے بارے میں کہا الصالحین، کہ ان کے جسم کی ساخت بہیمیت کی کمزوری کی وجہ سے ملکیت بہت عالیہ ہے، تو ان کے اندر نیکی کا عنصر پایا جاتا ہے، تشبہ بالملکوت کی نوعیت، کہ وہ فرشتوں کسی اعلیٰ ترین وصف، مالا اعلیٰ کے فرشتوں کسی حالت ان کے اندر پائی جاتی ہے۔ کل من الصالحین، یہ انبیاء تو وہ ہو گئے جو ابراہیم کی اولاد میں سے ہیں، یا ابراہیم کے آبا و اجداد میں نوح علیہ السلام کا تذکرہ ہوا۔ قرآن حکیم نے ان انبیاء کا تذکرہ بھی کیا جو اسحاق اور یعقوب کی اولاد میں سے نہیں ہیں، لیکن ابراہیم کی ذریت میں سے ہیں۔ اب یہ دوسری لڑی بیان کی جا رہی ہے کہ جیسے اسحاق کو ہم نے یہ مرکز عطا کیا بیت المقدس کا، ایسے ہی ابراہیم کو ایک اولو العظم بیٹا اسماعیل دیا جس کا مرکز بیت اللہ الحرام ہے۔ تو قرآن کہتا ہے اسماعیل والیسع ویونس ولوطا، یہ ابراہیم کی اولاد میں سے اسماعیل، اور ان سے پہلے بھی جو ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں لوط علیہ السلام تھے، وہ ابراہیم کی اولاد میں سے نہیں ہیں، وہ ان کے بھتیجے یا بھانجے نوح کی اولاد میں سے ہیں، اخوانہم بھائیوں میں سے۔ ایسے ہی یسع اور یونس کا معاملہ بھی یہی ہے۔ تو یہ چاروں انبیاء کا جو اسرائیل کی نسل میں سے نہیں ہے، لیکن اسماعیل یا ابراہیم علیہ السلام کے بھائیوں، یعنی یا تو بیٹے ہیں یا ان کی بھائی کی اولاد یا بھتیجے بھانجے ہیں، یہ بھی ہم نے ابراہیم کو عطا کیا۔ اور ان کا تذکرہ کر کے قرآن کہتا ہے کلن فضلنا علی العالمین، ان تمام انبیاء علیہ السلام کو ہم نے اپنے اپنے زمانے کے تمام جہان والوں پر فضیلت عطا کی۔ ہر نبی جب اپنے دور میں آتا ہے تو اپنے دور کے تمام انسانوں میں سب سے زیادہ افضل ترین ہوتا ہے، تو یہ فضیلت ہم نے عطا کی تھی۔ پھر قرآن حکیم نے کہہ دیا وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ، ان انبیاء کے آبا و اجداد، نبیوں کا جو سلسلہ چلا آ رہا تھا، اور وَذُرِّيَّاتِهِمْ، اور ان کی اولاد میں سے، اور وَإِخْوَانِهِمْ، اور ان کے برابر کے بھائی، جیسے اسحاق کے بھائی اسماعیل، جیسے لوط اور یونس، اور ہاں جی یسع، یہ وہ لوگ ہیں جو ان انبیاء کے اخوان ہیں، بھائی ہیں۔ تینوں کا پیچھے تذکرہ کرنے کے بعد کہا کہ من آبائہم، ان کے آبا و اجداد، اور ان کی اولاد، اور ان کے بھائی، ان تمام کو ہم نے ہدایت کی ہے۔ واجتبیناہم، ہم نے انہیں منتخب کر لیا تھا، اور ہم نے ان کو ہدایت دی تھی صراط مستقیم کی، سیدھے راستے۔ تو جب یہ تمام انبیاء جن کے تم نام لیتے ہو خود،
جن کی عظمت اور احترام تمہارے دلوں میں ہے، حتیٰ کہ ہندوستان کے وہ سابعین اور ہندو جو برہما کا تصور رکھتے ہیں، وہ دراصل اسی ابراہیم کے بارے میں ان کا عقیدہ ہے، وہ تو زمانے کے گزرنے سے بات کہیں سے کہیں پہنچ کر ابراہیم کو خدا بنا دیا، برہما قرار دے دیا، ورنہ اصل میں تو ابراہیم ہی کا تسلسل ہے۔ تو تم دیکھو کہ تم ان کو مانتے ہو، تو ان کو ہم نے ہدایت دی، ہدیناہم الی صراط مستقیم، سیدھے راستے کی ہدایت دی۔ قرآن کہتا ہے ذالک ھدی اللہ، یہ اللہ کی ہدایت ہے، یہدی بھی من یشاء من عبادہ، اپنے بندوں میں سے جسے چاہے وہ یہ ہدایت دیتا ہے، ہدایت تمام کو دیتا ہے۔ دیکھو ہدایت کے بارے میں بات سمجھ لینی چاہیے، اور اللہ کی مشیت کے اس معاملے کو بھی سمجھ لینا چاہیے کہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ عربی زبان میں ہدایت دو معنی کے لیے استعمال ہوتی ہے، اور عربی زبان کیا ہمارا روزمرہ کا معمول ہے اپنی عملی زندگی میں، کوئی آدمی ہم سے راستہ پوچھتا ہے تو ایک تو راستہ بتلانے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اس کو کہہ دیتے ہیں کہ جی فلانی سڑک پر جانا، وہاں یہ نشانی ہوگی، وہاں سے ایسے مڑنا ایسے مڑنا، اور فلانی گلی میں فلانی جگہ پر فلانے کونے پہ مکان ہے۔ آپ نے اس کو دور کھڑے ہو کر راستہ دکھلا دیا کہ بھائی یہ راستہ جا رہا ہے اور یہ ایسے ایسے گھومے گا، اور فلانی منزل مقصود جہاں تم پہنچنا چاہتے ہو وہاں پہنچ جاؤ گے۔ اس کو عربی میں کہتے ہیں اراۃ الطریق، کسی کو راستہ دکھلا دینا۔ اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ آپ بجائے زبانی بتلانے کے، وہ بیچارہ مسافر بھٹک رہا ہے بڑی دیر سے، آپ کہتے چلو میں تمہیں چھوڑ کر آتا ہوں جی، تو وہ آپ کو راستہ معلوم ہے، آپ آگے آگے چلتے ہیں، اس کا ہاتھ اگر اندھا نابینا ہے تو ہاتھ پکڑ کر ساتھ چلتے ہیں، اور جس جگہ اس نے جانا وہاں پہنچا دیتے ہیں۔ یہ دوسری ہدایت ہے جسے عربی میں کہا جاتا ہے ایصال الی المطلوب، کہ جو مطلوبہ مقام ہے وہاں تک پہنچا دینا۔ وہ ہدایت جو راستہ دکھانے والی ہے وہ تمام انسانوں کے لیے ہے، یہ تمام انبیاء تمام انسانوں کی طرف آ کر انسانوں کو راستہ دکھلاتے ہیں، بتاتے ہیں کہ صحیح اور سیدھا راستہ یہ ہے۔ اب انبیاء کا کام اتنا ہی ہے، لوگوں کو تبلیغ کر دینا، راستہ بتلا دینا، سمجھا دینا، کوئی اگر اس کے بارے میں ان کو کوئی ابہام ہے، شکوک و شبہات ہیں تو انہیں دور کر دینا، حجت قائم کر دینا، جیسے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ اور اپنے پوری قوم کے سامنے بڑے دلائل کے ساتھ راستہ بتلا دیا کہ سیدھا راستہ یہی ہے۔ لیکن آگے معاملہ کیا ہے کہ کون آدمی اس ہدایت پر عمل بھی کرتا ہے؟ آپ نے تو راستہ اسے صحیح بتایا، آگے جا کر وہ خود ہی ادھر ادھر کی گلیوں میں گھومتا پھر رہا ہے، وہاں جانے کے بجائے کسی اور گلی کا رخ کر لیا، اسے منزل مقصود پر پہنچے گا یا دھکے کھائے گا؟ وہ ہدایت جو تمام کے لیے ہے وہ اللہ پاک انبیاء علیہ السلام کے ذریعے سے تمام انسانوں کو دیتا ہے۔ باقی رہا کہ منزل مقصود پر کون پہنچتا ہے، تو اس کو کہا اللہ پاک نے کہ یہ اللہ کی ہدایت ہے، منزل مقصود تک وہی پہنچے گا جو اس راستے پر چلے گا، جو چلے گا اس کو ضرور اللہ پاک منزل مقصود تک پہنچا دے گا۔ یہ مشیت یا چاہنا کسی ہاں جی طاقت اور جبر سے نہیں ہے، بلکہ یہ اس مشیت کا تعلق یہ ہے کہ اگر آپ اس راستے پر جو بتلایا ہوا ہے چلیں گے تو آپ ضرور منزل مقصود تک پہنچ جائیں گے۔ یہاں اب آپ کا اختیار ہے کہ آپ اس راستے پر چلتے ہیں یا نہیں چلتے۔ اسی لیے تو جو اس راستے پر نہیں چلتے ان کے لیے سزا ہے۔ اگر مشیت کا یہ مطلب ہو اللہ کے چاہنے کا کہ اللہ چاہے گا تو خود بخود ہمیں ہدایت مل جائے گی، نہیں چاہے گا تو نہیں ملے گی،
تو پھر تو آدمی کا کیا اختیار ہوا؟ آدمی کے اختیار پر اس کو جزا و سزا ہے، وہ یہی کہ جو راستہ اسے بتلا دیا گیا ہے اس پر وہ چلے گا تو ضرور ہدایت یافتہ ہوگا۔ اس لیے کہا میں یشاؤ، جو کائنات کا جو قانون اور ضابطہ ہے کہ جو اس ہدایت پر عمل کرے گا اس کو ضرور ہم اسے منزل مقصود تک پہنچا دیں گے۔ اس لیے قرآن نے ان انبیاء کے بارے میں بھی بڑی اہم بات کہی ہے کہ ہم نے ان انبیاء کو ہدایت دی تھی، سیدھا راستہ بتلایا تھا، بالفرض بالفرض ولو اشرکو، اگر یہ انبیاء بھی شرک کرتے تو لحبط عنہم ما کانوا یعملون، تو ان کے بھی وہ تمام اعمال ضائع ہو جاتے جو یہ کرتے۔ تو اگر نبی بھی ہدایت پر عمل نہ کرے تو قرآن نے یہاں کہہ دیا کہ ہم ان کے اعمال ضائع کر دیں گے، تو باقی لوگ بیچارے کیا ہے؟ کیونکہ یہاں قانون اور ضابطہ یہ ہے کہ جو اسے راستہ بتلایا جائے، جو ہدایت دی جائے، اس کے مطابق جو عمل کرے گا اسے ہم منزل مقصود تک پہنچائیں گے، اور جو عمل نہیں کرے گا وہ کبھی منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتا۔ ان انبیاء نے اس راستے کو اختیار کیا تو یہ منزل مقصود تک پہنچے، اور ولو اشرکوا بالفرض اگر یہ بھی شرک کرتے تو لحبط عنہم ما کانوا یعملون، تو ان کے تمام کیے ہوئے اعمال ضائع ہو جاتے۔ اولئک الذین، یہ وہ انبیاء ہیں کہ آتیناہم، ہم نے ان کو کتاب دی، حکم اور شریعت دی، نبوت عطا کی۔ نبوت علم کے حصول کا وہ مقام جہاں وہ ملاء اعلیٰ سے، ذات باری تعالیٰ کے علم سے استفادہ کرتے ہیں۔ کسی کو علم حاصل کرنے کا ذریعہ مل جائے صحیح اور ٹھیک ٹھیک، تو انبیاء علیہم السلام کو یہ ذریعہ مل گیا تو ان کو علم عطا کیا۔ نبا سے ہے باخبر ہونا، اور خبر کو آگے لوگوں کے سامنے بیان کرنا۔ نبی کو نبی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ آسمانوں سے خبریں لا کر لوگوں کو بتلاتے ہیں، عربی زبان میں نبا کا مطلب ہے خبر، تو باخبر ہونا یہ نبوت، منصب نبوت۔ اللہ نے ان کو اپنی طرف کھینچ کر اپنے علم کے مرکز سے جوڑ لیا کہ ہر وقت وہاں سے ان کے پاس وحی آتی ہے، علم آتا ہے۔ یہ تو منصب ہے، اور اس منصب کے نتیجے میں دو بنیادی چیزیں انہیں عطا کی، ایک کتاب اور ایک حکم۔ کتاب، لکھی ہوئی کتابیں ان کو دیں، تورات، زبور، انجیل، ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے، اور ان کو یہ کتابیں عطا کی، اور حکم بھی ان کو عطا کیا، شریعت کی اتھارٹی دی، حکم دیا کہ وہ انسانی دلوں پر حکمرانی کرتے ہیں۔ خلافت باطنہ یعنی تعلیم و تربیت کے ذریعے سے اپنے زیر تربیت افراد پر شریعت کے احکامات کا نفاذ کرتے ہیں، اور اگر موقع ملے تو انسانیت کی خلافت ظاہرہ جیسے داؤد اور سلیمان کو عطا کی گئی، یوسف علیہ السلام کو حکمرانی عطا کی گئی، تو یہ حکم بھی ہم نے ان کو عطا کیا۔ فَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ، قرآن کہتا ہے کہ اگر یہ لوگ بھی، هَؤُلَاءِ، یہ لوگ بھی اس کتاب کی، اس حکم کی، اس شریعت کی خلاف ورزی کریں اور اس کا انکار کرتے، تو فَقَدْ وَكَّلْنَا بِهَا قَوْمًا لَيْسُوا بِهَا بِكَافِرِينَ، تو ہم نے ان کے لیے باتیں مقرر کر دی تھی، وہی جو غلط کام کرنے والوں کے لیے ہم نے مقرر کی ہے۔ وکلنا، ہم ایک اور قوم لے آتے ان کے مقابلے پر، ان لوگوں نے چونکہ ہمارے ڈسپلن کو مانا، اگر بالفرض ابراہیم اور اس کے یہ آباء و اجداد اور یہ پورا سلسلہ یہ اپنے مفوضہ فرائض ادا نہ کرتا تو ہم ایک دوسری قوم لے آتے اور لوگ مقرر کرتے، اور لیسو بہا کافرین بکافرین، اور وہ کافر نہ ہوتے کسی بھی صورت میں، لیسو بہا بکافرین،
انکار کرنے والے نہ ہو۔ یہ وہی ہے جو قرآن حکیم نے صحابہ کو وارننگ دی، وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ، اگر تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانو گے تو تمہاری جگہ ہم دوسری قوم بدل دیں گے، اور پھر وہ تمہاری طرح نہیں ہوگی۔ تو قرآن حکیم نے جیسے ہم صحابہ کو یہ کہا، ایسے ہی انبیاء علیہ السلام کے بارے میں بھی کہا کہ اگر یہ ہماری ہدایت پر عمل نہیں کریں گے، یہ ہماری حکمرانی میں ہے، یہ خود خدا نہیں ہے، جب یہ خدا نہیں ہو سکتے تو یہ پتھر کے بت کیسے خدا ہو سکتے ہیں؟ انہوں نے تو انسانیت کی ترقی کا اعلیٰ ترین کام کیا ہے، تو ان کی حیثیت بھی اللہ کے سامنے یہ ہے کہ اگر بالفرض یہ بھی اس دین کی سچی بات کا انکار کرتے تو ہم ان کی جگہ پر دوسری قوم لے آتے جو کبھی کافر نہ ہوتی۔ اولئک الذین ھدی اللہ، یہی وہ لوگ ہیں جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے، اب انہی کی ہدایت اور انہی کے نقش قدم پر تمہیں چلنا ہے، وَبِهُدَاهُمْ، انہی کے ہدایت کے راستے پر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اقتدی، تم بھی ان کی اقتداء کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ یہ انبیاء کی فہرست ہے جو ابراہیم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام، اسحاق اور اسماعیل، داود، سلیمان وغیرہ وغیرہ، یہ انبیاء کی وہ جماعت ہے جن کو ہم نے ہدایت دی تھی، اس لیے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وَبِهُدَاهُمْ اقْتَدِ، ان کی آپ اقتداء کیجیے۔ اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دوسری جگہ پر کہا گیا کہ فتبع ملت ابراہیم حنیفہ، ملت ابراہیمیہ حنیفیہ کی اتباع کرو۔ مسلمانوں سے کہا گیا فتبعوا ملت ابراہیم حنیفہ، تو جو ابراہیمی تحریک، تحریک حنیفیت کے جو اصول اور ضابطے ہیں، سرمایہ پرستی کا خاتمہ ہے، تکبر اور غرور کا خاتمہ ہے، شرک اور کفر اور ظلم کا خاتمہ ہے، اور اللہ کی وحدانیت پر یقین رکھتے ہوئے انسانیت کی خدمت کا نظام بنانا ہے، اس تحریک حنیفیت کی اقتداء کرو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور پھر یہ بھی لوگوں کو کہہ دو، قل، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ لا اسألکم علیہ اجرن، میں ان انبیاء کی تعلیمات کو اور تمہیں ہدایت دینے کی کوئی مزدوری تم سے نہیں مانگتا، میں تم سے کوئی سوال نہیں کرتا کہ تم مجھے اس کا اجر دو، مزدوری دو۔ عربی زبان میں اجر مزدوری کے معنی میں ہے، کوئی کام کرو تو اجر ملے گا، یعنی مزدوری ملے گی۔ قرآن نے دوسری جگہ پر موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں بیان کیا ہے کہ انہوں نے حضرت شعیب علیہ السلام کی مزدوری کی تھی، تاجرنی ثمانیہ حجج، اگر تو میری مزدوری کرے 8 سال یا 10 سال۔ اجیر کا لفظ مزدور کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو میں یہ جو تمہیں ہدایت دے رہا ہوں، یہ قرآن جو مجھ پر نازل ہوا ہے، یہ میں جو انبیاء کی واقعات اور ان کی تعلیمات کو تمہارے سامنے بیان کر رہا ہوں، اس کا میں مجھے تم سے کوئی معاوضہ نہیں چاہیے۔ لا اسألکم علیہ، بھائی اگر کوئی آدمی کسی کو صحیح بات بتلائے اور اس لیے بتلائے کہ پیسے لینے ہیں، حضور سے کہا جا رہا آپ ان سے کہہ دو کوئی مال کے لالچ میں تمہیں یہ دعوت نہیں دے رہا، میں جو دعوت حنیفیت تم تک منتقل کر رہا ہوں یہ اس لیے نہیں ہے کہ تم سے کوئی معاوضہ وصول کروں، پیسے وصول کروں، کوئی مزدوری کا سوال نہیں ہے۔ ان ہوا الا ذکرا للعالمین، یہ تو تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے، بس یاد دہانی ہے کہ وہ اپنے رب کو پہچانے، اس کے دین کو پہچانے، انسانی حقوق پہچانے، انسانی حقوق اور وقار کے لیے کردار ادا کرے، اور یہ پتھر کے بت اور یہ محدود سی صلاحیت رکھنے والا سورج، یہ محدود سی تازگی رکھنے والی چاندنی اور ستارے، ان کی پرستش چھوڑیں اور اس اللہ وحدہ لا شریک کی طرف یکسو ہو جائیں، اسی کا ذکر کریں، اسی کا فکر کریں، اسی کے دین کو غالب کرنے کی جدوجہد اور کوشش کریں۔ تو اس رکوع میں قرآن حکیم نے
انبیاء علیہم السلام کی پوری جماعت کی جو اجتماعی قد و کاوش ہے تحریک حنیفیت اور دعوت حنیفیت کے حوالے سے، اس کو بطور معیار کے بیان کر کے مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ اس کی اقتداء کرو۔ اس لیے تمام فقہا نے اس آیت سے کہ جس میں حضور سے کہا گیا ہے کہ آپ ان انبیاء کی اقتداء کیجئے، تو جہاں جہاں جس نبی کے واقعے میں کوئی شرعی حکم بیان کیا گیا ہے، اگر اس میں کوئی ترمیم و تنسیخ کے لیے کوئی اور آیت نہیں آئی تو وہی حکم ہمارے لیے بھی ہے۔ جیسے مثلا قرآن حکیم نے اعضاء کے قصاص کا قانون بنی اسرائیل کا بیان کیا ہے کہ وَقَتَبْنَا عَلَيْهِمْ، پیچھے گزرا تھا، أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ، تو یہ قانون دراصل بنی اسرائیل کا ابراہیم علیہ السلام کا جاری کردہ ہے، موسیٰ علیہ السلام نے اس کو عمل میں لا کر کردار ادا کیا تھا۔ تو اب حالانکہ شریعت محمدیہ میں کہیں یہ براہ راست حکم نہیں ہے کہ تمہارے لیے بھی کیا ہے قصاص کا حکم ہے، ہاں جی، خاص طور پر اعضاء کے قصاص کا، جی جان کے قصاص کا حکم تو ہے کتب علیکم القصاص، لیکن اعضاء کے قصاص کا قانون یہاں یہودیوں کے حوالے سے بیان کیا تھا، تورات کا قانون ہے۔ تو تمام فقہا کے ہاں تورات کا یہ قانون ہم مسلمانوں پر بھی لازم ہے اسی آیت کی وجہ سے کہ ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ جو ان انبیاء کی ہدایت کا سیدھا راستہ ہے اس کی اقتداء کرو۔ تو اس طرح قرآن حکیم نے دعوت حنیفیت کی طرف انبیاء علیہم السلام کی جو اجتماعی قد و کاوشیں ہیں توجہ دلائی ہے اور ان کی اتباع کرنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن حکیم کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ اجمعین برحمۃ اللہ۔